شن حتن کرورن وریم چھو ابلیسن کرمس خدای سوز عبادت کچن حتن وریم تجمہ چھوئی تمہیں عبادت مجھا کت شہت وری کرور اللہ کت شہت کرور وری دار میانی یارا دبا عرش عرشی مس بیتھن کرن جار یہ جب قصہ تو چھتت مدکن ابلیسن ابلیسن عزازیلن کرن جائی تھن یوس ملکن برنامہ سبح کمن کھولے سورہ آراف کیا کھولے آراف کھولے آراف چھوان دیوارس کت آراف دبا قیامت کی دو یہ گناہ گارن گناہ برابر آسن سواب کیا آسنک برابر کیا آسن سواب کیا آسنک برابر گناہ کیا آسنک برابر امت قیامت کا دیلیم یہ من کو دیلیم یم کت روزن یمن کت تھون یم کت جائی گسن فرمانا یمن تھو پروردگار آراف اصلا کاتن در ناسن یم جانتس ناسن جانتا جہنمس بلگی ماسن ویٹی لیستس من آسن یم جانتی آسن یم جانتی مگر جانتس گسن تو تام کے تام نا آڈری حضر پسا کی پاکی حضرت یم روزن کاتن در ویٹنگ لیسٹ اندر اوچ سورہ آراف اندر فرماما زحج پاکی حضرت اللہ جل شانہ فرماما یم ساتن پروردگار عالمینن تخلیق کر ملک کیا کہے تخلیق کرے ملک وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ یہ ملک بنے پروردگار عالمین ان پد ون نتا چوا پتا تو کو شو بنا من وہ تو چوا پتا تو کو شو شکل و صورت دی وہ انا ملا تو نقص چھ سو پرین دی صورت دی سناو یم تو پد کرناو یم تو تخلیق کرناو انا نان ربا من کا چھ کرن اور او حکم سن کلنا للملائکہ اسجدوا اے اے ملائکو کریو سجد یلی مو سجد لو کرم فسا چاکو یم ساری گئی کاتمان تلوان یم ساری گئی کاتمان سجدسمان سجدسمان اتمشو شیطان تی یم شہد کرور ورین کیا شکر بود اللہ اکبر کے بادر دبن اللہ ابلیس اذکرن ابلیسن اتباد اطاعت فرما بھر گئی اللہ ابلیس باقی اور ساری سید کلیس حضرت آدم علی نبینا علیہ السلام کو پرور میں پرور دیگارن تو اکر بنائی نو تو چھوڑا کھا تو اسے بنا من ہوئے دوی یعنی ساکی پاکی حضرت تو اسے سورت دن ہوئے کس ساکی پاکی حضرت اللہ یعنی خدا ون منو الا ان اولیاء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون تبعي من ولي الله على الكل قائد دام قائد دام تكوش بيت العربيو يرون خدايا ابليس تبلا تكايا بايت تكوشي بنامن و تكايا بايت تكوشي بخيل كارن و احنا وانتو سي بريمنا انسياكا وانچو خدایی وانا ولیل کریم تازی وانچو خدایی دفا ولیل کریم احترام وانچو خدایی وانا نبی پاکس کریم عزت و تحصی روح و تلقی روح یل خدایی وانا اس کم بھئی اس تسمنز جتا چھ اس تسمنز خارج کارک چھئی کون ہاتھی سر چھوچک رشتے کے بنا ہوا کباب کے بنا ہوا ناک کے آنا قربے کے بنا ہوا اکی سن سی چلنا لنو چکے اس کارا دو عزت ہے یہ چھو عزت اے یہی خوشو دبا آفی سر اے یہی خوشو دبا ڈاکٹر اے یہی خوشو دبا پاول پاول بارک لنو مجھے امیز بوجیو کہ زرچ کائنات و سردار ہے یس کائنات کو نبی آش یس کائنات پروردگار عالمین
اگر عزت کرو تو کیا چیک کر رہے گھر پر بزا فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا بلاتو قرآن کریم چکرا بیان رب کائنات چکرا بیان تم تو جواب پتا تو کن بنائی لو احنس اس بنائی ساکی پائی کے حضرتی مولو میونی تنیسو میون سجد کرا تنیسو تنیسو نکرا سجد ویا آجو یوائی خدا ونن کئیو سجد امسی مسلمانو کئیو سجد تنیس یوسنے بنو ایت کس رو منکر اللہ ابلیس رنگ مز دراوا کنگ پھول یہ دراوا الگ یہ گو الگ یہ الگ گو لم یکم من الساجدین ان کوئی انکار اب سجدہ منسا اجا چاہیے خدا یا توحید منن کی بے کے کلمہ توحید اسی زبان خدا یا نمن کی پایس میں سجدہ کرن تو کرے خدا کے چند زبان اے شیطان اے عزازیل واللہ خدا گھن مگر پہلے شبشی میلے ویری گڑ میلو نٹار دستار پہلے من اللہ دس جھٹو دس جدا اس امر کو کا تم نے سوئی شیطانا اور اساسیلا اور ابلیسا نوان تک سکن چیزوں رکو لکھ سجد کرنے دیش سکن چیزوں رکو لکھ اگر میں حکم دیت ایمس کریو مگر سکن رکو لکھ سجد کرنے دیش قال انا خیر تم نے خدایا پوچھوس نا روت خدایا پوچھوس وحید خود بہتر قال انا خیر منه تبلس بجوس انس احدو سید خود بہتر تبلس کیا ہے قرآن کرن بیان تبلس خلقتنی من نار چستس بپنومت نارک چستس بپنومت نارک چستس بپنومت نارک مگر وخلقتو گمرہی کچن ہتن ورین کرم سے بات شن ہتن کرورن ورین ادا شن ہتن کرورن ورین جن کرم سے کم سے بات اجما چوئیت میں ضرورت یہ ملکن پرنامہ سبق مگر یہ چیہن گیا دبن انا خیر من ہو بہتس خمسید خود یہ نیون سجو ان سندریا یہ نیون بہتس خمسید خود سجاچو سجو ان سمیا سجو ان سمی دوست سجو ان سمی پاروکار بلکہ آل سنہ والجماع ونن دبا فرمو جناب محمد رسول اللہ سوئی جماع دائس جنہ دس یہ مرخ بریق نبی باکر ہم دنے صحابہ کے پارے بال اللہ سوئی جماع دائس جنہ دس ومجھو حضرت سیدنا پاروکی عظم رضی اللہ عنہ جو نیاری ایمان قرآن کرم پیا قال فاهبط منها فما يكون لك ان تتكبر فيها فاخرج انك من الصاغرين درس دهاكس كيف ونس انا ما سميلو بوستو ما سكوت هيرما كوت امسا سبدا بدر توحيد بيان امسا سبدا بدر خدايس ربا چواري كاريه بسجد ندي اور خدائي کیا
مگر یت امت سجدہ تعظیمی حرام کرمت جناب محمد نہ یہ امت ہے کہ سجدہ تعظیمی تھی کری نہ سکی نہیں کری یہ تو منع کرنا جناب نبی برمین امتن اس سجدہ تعظیمی کرن جویز جیسے کہاں ہو سوا یہ مسلم سجدہ کرن یا کہاں ہو سوا یہ مسلم سبوس کرن دمیا ایسے سبھرن دیوان تھا پر پتہ ایسے سکنا ایت بون پر مگر حضور علیہ السلام و کر یت امت اس یہ سجدہ کرن منا تو تہی کیوں نے سجدہ تعظیمی تھی کری اس لیے یت امت اس پجن کہ اسے گرار اس کیا کرن یا اس فرمان بھی باغ علیہ السلام اس کرنا کی کہ تم نبر کرو نتی کرو فرمان قال فاہبت منہا فما یکون لکا ان تتکبر فیہا فخرج دفع ہو جا فخرج اللہ پر رتی غارن نیر سا دفع گا چاسا پہنے اوک میں یہ رجی چاسا پہنے اوک چاسا پہنے اوک پہنے دربار مزی نیر اللہ تبارک عداوت گئی تک لجم ات لوگن تم چھس کوتا تس کوتا آؤ کت چھ آؤ کت پہ تس کت پہ یہ لگ اک پتہ ہتا ہوس نیس نیس ویت کرس بےزتی ہم سند پہ یہ ون ٹھیک علم الیاس اللہ ات بیس لگ پتہ مگر اتنا ون محبت نہ بلکہ اتنا سانا کتت ون پروردگار عالمین اور سوف یعطیک ربک فترضا کتت ون خدایا پنس محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کتت کرنس تعریف کتت کرنس تذر بیا کتت کرنس بجر بیا کتت کرنس پروردگار عالمین تم صفات بیا فرما یہ شیطان نے پر بیا اور تم پروردگار عالمین دبا گس وان چینت یت یای شیطان وتس قور واپس قران کرن بیان دبای ونس قال انزلنی الى يوم يبعثون دلن نامی رب وانت بنوز بردین وانت بنوز بمردون وانت دار بچان دربار مغ اے نامی رب وانچے مین التجا وانچے مین یور گستی پوزے سورہ آراف دنوں وانچے میں التجا دنوں وانسا کیا التجا دنوں نہ تھو وان تو تام سند یو تام قیامتی یو تام دنت سجا کر دنوں یم کی چانی وائٹ کو نیارا تم ڈالا تم وطن کر دیا مس وقت سجا مس صبح سپاری رس وطن دمسن صبح مشیدی دمسن مسجد من پاچن وقت نماز روز کرنے دمسن اللہ یہ شیطان لوگ حکمت کرنس ذات بار کی حضرت اللہ جل شانوس اور وقت پروردگار عالمین نسبالا انکا من المنذیر اے مردودا اے شیطانا اے ابلیسا پیروکار بنے نچ قدم در پکن ملے چاہے اپز ون ست ملے یا چاہے دھوکہ بازی ست ملے یا چاہے شراب چن سوچ ملے یا چاہے سرا سار کن سوچ ملے یا چاہے نوجوان بے حیائی کرن سوچ ان ست ملے قرآن کریم ان گر بیان دکھن ہائی مہنی
پکان یم اوز وج در پکان ان گئی پر جہنم یم ویس ای شیطانا اخ چان سر گئی یم چ بھالو ور یم منافقن تی روٹ وات کم سن یم شیطان سن وات رو قرآن کریمن کو نک بیان تنک مارے دو ایم شیطان سن وات یم چو شیطان جازیمن ہون دلس من دور مگر یہ دو دوس لالچی ہون دور عداوت دور حسد دور فی قلوبهم مرد فزادهم اللہ مرد یہ دور رود دو خود بڑا یہ بڑا رود قرآن کریمن ولہم عذاب علی یہ نہیں خود چھو خطرناک عذاب ابن خاطر چھوڑ پر بڑھ ولد عذاب میان مولا کیا چھوڑ عذاب دبن بیما کانو یک بیدون یم چھا اپس والا وانکر سوزوہ چھا اپس والا تلوی نیم وانکر سوزوہ چھا اپس والا شیطان سوزوہ گپوز والن چھو اور اپی کائنات سوزوہ اپس والن چھو کم سوزوہ اب سیز دیزیو نے جائے قرآن کریم ان کو پوچھ بیا دبن ونیل یمن چھنا گسا یمن یم اپوز اس مانا یمن حضور علیہ السلام اس مانا اے اس چیزی سے اچھی ایمان امت خدای اس پر بے آخرت کس تو اس پر محمود قرآن پاکان بیا دبن وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي أَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُصْلِحُونَ یل یمن اس یوان ماننا تو چون دنیا اسمس کیا تولن ہوئے پیتنن تو پساد حتا نمازیں پران چھپیر کو تاکر چھپیتن تو ایسی سون پران نماز تاکر چھپیتن تو قرآن کرام بیا دبا یہ یمن اس یوان ماننا تو چون کیا تولن پیتنن تو پساد یہ مزور مانا قالو انما نحنو مصلحو اے اسنا چھل چھل پیتنن تولن ہوئے کہ بلکہ اشیبن رچوا کھانا اشیبن توحید شناوت دیوا یوسی ہن قول رو من منافقن ہن قول رو فوری وہ ہے اشیبن کنی جواب دیوا خدا اس ہوا اشیبن والا خدا کیا دو اشیبن والا نبی کیا دو اشیبن والا ولی کنی چھوانا اشیبن والا یہ خدا اس دوست کام گئے اس چھن پیتن دولن والے من بلکہ اس کم من اشی ایمان والے مز اشی اصلاح کرن والے مز قرآن نو الا انہم هم المفسدون حالانکہ یہ مائی چھ پیتن ور حالانکہ یہ مائی چھ پیتن ور یہ مائی چھ پسا دولن ور کم منافق طلب ہے کم منافق ذکر کم ہے تو جاو منافق یہ مائی منافق چھ اصل میں کیا دولن ور پیتن دولن ور یہ بھائی برابر جو اصل میں فساد تو لگ رہے یہ جو چیز یہ جو ہمیس نے چھو گیا تھا یہ میں ایمان ہو نہیں سوچو میں ایمان کر دیا ان اس نشان پرابلم پرابلم کا بھی اس نشان یہ میں لباس تھی ہو یہ مسلمان تھی ہو یہ چاہنے سبز من نماز تھی چھو پارا مگر خاطر چھو ان سنسی کیا یہ میں کام اس کرا زگاہاں مسجد الکراز مسجد علاق اس کراز علاق گرس کراز گر یہ چھو منافقن ہیس کام مومنن ہیس کام چھانے ہی کے مومن چی اقتدائی تو بے حاضر امام تو بھائی وہ چیز اس نوز چھن پھسا تولد ہوئے بلکہ اس چھن اصلاح کرن ہوئے قرآن ان کر بیا الا انہم هم المفسدون ولیکن لا یشعرون حالانکہ پیتنے تولن ہوئے چھن یہ بھائی مگر یہ منچن علیق شعور یم چھ زہرہ دارا ور بے سو یم چھ دبا اس چھ چالا یمن چھ پتا اس چھ زہرہ دارا مگر تاہید باہر گئر من چھنی من دارا یم نے کھان گئے چھ جہنم دیا منافق بیلنے ہوزے منافق بیلنے ہوزے ویدہ قیل اللہ آمین ہوزے مانے لیمان امام آمین پھر بیلنے ہوزا ایمان کیا
Yeah.
دعائی شفا کے لیے نیاز